جانے انجانے میں آپ کے منہ سے کوئی بات نکل آتی ہے, ریکارڈیڈ نہیں ہے, تو میں نے پھر بھی ایکسکیوز کر لیا ہے, 12 سال سے شو کر رہی ہوں, ہماری روزمرہ میں ہم سے تھوڑی بہت غلطیاں ہو جاتی ہیں. آج کل لوگ بہت ٹچی ہو گئے ہیں, مارجن نہیں دیتے کسی کو, وہ تو مجھے ایسا لگنے لگا جیسے ریپس میں ہوں, مجھ سے گناہ ہو گیا اتنا. اس وقت کیوں نہیں یاد آیا, دین اینڈ دیئر کیوں نہیں مجھے اچھالا گیا, یہ تو مطلب اتنے دنوں بعد اس کے بعد جو ہے وہ ایک نے لکھا دوسرے نے لکھا. بہت سارے لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے پورا شو دیکھا ہی نہیں ہوتا, ایک کلپ پکڑ کے اور پھر وہ لوگ ٹانگ کھینچتے ہیں. اگر میں ان کو نہ بلاتی, دیکھیے وہ والا کام جو جلدی ہوا نا وہ اتنا جلدی نہیں ہوتا. ان لوگوں کو کیا بہت اسٹریٹ بات کرنی پڑتی ہے, ان لوگوں کو گھما پھرا کے بات سمجھ نہیں آتی, ان کو بہت اسٹریٹ سوال کرنے پڑتے ہیں, کیونکہ کوئی مطلب میرے طبقے کے اندر ان کی پڑھی لکھی فیملی ہوتی نا تو میں اگر گھما پھرا کے بھی ان سے سوال کرتی تو وہ اس کو سمجھ جاتے اور اس حساب سے جواب دیتے. یہ والے لوگوں کو یہ لوگ سادہ ہوتے ہیں, ان سے کھلی بات کرنی پڑتی ہے. جیسے میں نیوز نہیں دیکھتی نا, میں ایک ہاؤس وائف ہوں اور میں ٹھیک ہے میں مارننگ شو بھی کرتی ہوں لیکن میں زیادہ تر نیوز چینل نہیں دیکھ رہی ہوتی, میں ڈرامے دیکھ رہی ہوتی ہوں. میرا تو جو مارننگ شو دیکھنے والے لوگ ہیں نا وہ لوگ بھی زیادہ نیوز نہیں دیکھ رہے ہوتے, وہ مارننگ شو دیکھتے ہیں, ان کو بہت ساری چیزوں کا مارننگ شو سے پتہ چلتا ہے. اسی لیے مجھے وہ ساری باتیں ریپیٹ کرانا پڑی, اور ان کا فادر جو ہے اس نے مجھے خود اپروچ کیا سارے مارکیٹ, وہ میرے شو پہ آئے, ان کو ہم نے جب سپورٹ کی میڈیا سپورٹ, تو 2 دن میں وہ ریپس پکڑا بھی گیا.